तो इनफॉर्मल मीटिंग थी। वज़ीर ख़ारजा वहाँ के जो हैं वो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी हैं उनकी चेयरमैनशिप में, और असल मीटिंग जो थी वो ट्यूसडे को फिर उनके सदर साहब के ऊपर कॉल ऑन थी, और उसके बाद जो सारा प्रोसेस करना था। ये बेसिकली एक काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग जो है वो पूरी जुलाई में जो आस्ताना में, क्योंकि उनके पास चेयर है, आस्ताना में जो हेड्स ऑफ गवर्नमेंट की मीटिंग है उसके लिए उसकी जो जितना प्रोसेस मुकम्मल करना, डॉक्यूमेंटेशन, एग्रीमेंट्स, MOUs, वट वो सारे का सारा प्रिपरेटरी वर्क जो है वो काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स करती है। तो वो उसके लिए मेरी वो विज़िट थी। लेकिन हमने मैंने अपने सफ़ीर साहब को यहीं से आस्ताना में मैसेज दिया था कि जूँ ही फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग SCO की ख़त्म हो, चूँकि वहाँ किर्गिस्तान के वज़ीर ख़ारजा भी तशरीफ़ ला रहे थे, और मेरी आपको याद है कि मेरी इतवार को भी उनसे बात हुई थी, हम तैयार थे जाने के लिए, लेकिन फिर उनके ख्वाहिश पे, उनकी एडवाइस पे हमने फिर अपने विज़िट को हम नहीं गए और विज़िट को कैंसिल किया। तो वो चूँकि वहाँ थे तो मैंने अपने सफ़ीर साहब को कहा था कि उनके साथ मैंने डिनर के फौरी बाद उनके साथ मैंने मीटिंग करनी है, बायलैटरल भी करनी है, और किर्गिस्तान में जो स्टूडेंट्स के हवाले से जो इश्यूज़ है वो भी डिस्कस करने। तो पीर की रात को ही हमारी करीबन 10 बजे के करीब हम फारग हुए तमाम फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग से। तो मैंने उनसे मीटिंग की, और वहाँ के जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनको मैंने बायलैटरल तो चीज़ें हर एक के साथ होती हैं, वो इकोनॉमिक, ट्रेड, फ्यूचर क्या करना है, कैसे करना है, कैसे बढ़ाएं, वो तो था। वो मैं अलहदा चाइना के हवाले से भी और SCO की विज़िट के हवाले से भी एक अलहदा प्रेस टॉक कर लूँगा, क्योंकि अभी तेहरान के लिए रवानगी है, वहाँ जो कॉन्डोलेंस के लिए वज़ीर आज़म साहब तशरीफ़ ले जा रहे हैं और मैंने उनको अकम्पनी करना है। तो आज मैं सिर्फ किर्गिस्तान की इशू के ऊपर बात करने के लिए आपको तकलीफ़ दी है सुबह। तो उनको मैंने अर्ज़ किया कि आप मेहरबानी करें, और मेरी तसल्ली उस वक्त तक नहीं होगी जब तक मैं फ़िज़िकली वहाँ जाके, क्योंकि उस वक्त हमें बताया गया कि 3 लोग ज़ख्मी हैं जो हॉस्पिटलाइज्ड हैं, बाकी छोटी मोटी फर्स्ट एड के बाद वो तो फौरी तौर के ऊपर घरों में चले गए थे। तो मैंने कहा कि आप प्लीज़ ये अपनी, क्योंकि ज़ाहिर है वो प्रेसिडेंशियल सिस्टम है, वहाँ के सदर की इजाज़त के बगैर ये वज़रा ऑब्वियसली डिसीजन ख़ुद नहीं ले सकते। तो उन्होंने कहा जी कि मैं फिर सदर साहब से दोबारा बात करता हूँ, और उन्होंने मुझे बड़ा अश्योर किया कि बिल्कुल ठीक ठाक है, कोई फ़िक्र नहीं है, हर चीज़ है। मैंने कहा बिल्कुल ठीक है, लेकिन वो जो ज़ख्मी हैं वो लोग, उनको भी मिलना चाहूँगा, और मैं वैसे भी आपके जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं उनसे भी मीटिंग करूँगा। आपसे तो मेरी यहाँ भी है, वहाँ भी हो जाएगी। तो उन्होंने कहा जी मुझे आज रात का दिन दें, रात का टाइम दें, और मैं कल सुबह यानी मंगल की सुबह जब हमारी SCO की फॉर्मल सारी प्रोसीडिंग होनी थी, और वो 5 बजे तक हमारा सारा प्लान था, तो वो मैं आपको सुबह बता दूँ। तो आई एम ग्रेटफुल कि उन्होंने अपने सदर साहब से बात करके ओवरनाइट तो मुझे उनका ग्रीटिंग्स भी दी और कहा कि जी यू आर मोस्ट वेलकम। तो मैं फिर जो मामले की नज़ाकत थी उसको देखते हुए, क्योंकि अगर वो अलहदा पहुँचते, बाद में पहुँचते, मेरे काउंटर पार्ट हैं, उनकी मुझे ज़रूरत थी, तो मैं उनको अपने साथ ही लेके 5 बजे मैं आस्ताना से बिश्केक रवाना हो गया, और वो करीबन डेढ़ घंटे की फ़्लाइट है और 1 घंटा टाइम डिफरेंस है। तो लोकल हम करीबन 7:30 पौने 8 के करीब हम बिश्केक हम लैंड किया। तो मैंने उनको ये कहा था कि सीधा मुझे हॉस्पिटल जहाँ पाकिस्तानी एक या जो भी हैं वहाँ लेके चले। तो मालूम ये हुआ कि एक रोज़ पहले 3 में से 2 जो स्टूडेंट्स थे वो भी आफ्टर ट्रीटमेंट फिट टू बी रिलीज्ड, तो उनको वो डिस्चार्ज कर दिया गया हुआ था। तो सिर्फ एक पाकिस्तानी शहरी हॉस्पिटल में था, ये हमारे सफ़ीर साहब ने भी कंफर्म किया, और वो टेक्सटाइल वर्कर है, यानी टेक्सटाइल मिल में वहाँ काम करते हैं वो साहब। मेरा ख्याल है कि उनकी एज लेट 20s में होगी या मैक्सिमम को 30 साल की होगी। तो उनका जो जबड़ा था, जॉ,
وہ بالکل وہ ہوا تھا فریکچر. تو انہوں نے اس بچے کی میں بچے ہی کہوں گا انیشل ٹریٹمنٹ تو کی ہوئی تھی. تو میں اس اپنے پاکستانی بچے کو ملا اور وہ کافی ایموشنل تھا اور پریشان تھا کہ جی میرے جو والدین ہیں واٹک میں کہیں رہتے ہیں وہاں تو مجھے وہ بہت کہہ رہے ہیں کہ جیسی بھی حالت ہے آپ بس واپس پہنچ جائیں. تو میرے ساتھ چونکہ جب میں ہاسپٹل پہنچا تو وہاں کے ڈپٹی وزیر اعظم وہ وہاں کہتے ہیں ڈپٹی چیئرمین آف دی کیبنٹ, تو ورچولی میرے ہم پلہ ہیں. تو ڈپٹی وزیر اعظم صاحب موجود تھے, انہوں نے ہیلتھ منسٹر کو بھی وہاں بلایا ہوا تھا, انہوں نے ایجوکیشن منسٹر کو بھی بلایا ہوا تھا, انہوں نے ریلیونٹ جو منسٹریز کے لوگوں کو بھی ہاسپٹل میں بلایا ہوا تھا. ان کو بھی پتا تھا کہ میں نے یہاں سے پھر اسلام آباد بھی رات پہنچنا ہے کل, چونکہ آج تہران بھی جانا ہے. تو ان کی جو تھی کرٹسی آفر کہ جی میں ایک رات رک جاؤں, وہ میں نے ادھر ہی بتا دیا تھا آستانہ میں کہ ممکن نہیں ہے, میں یہ سارا کام کروں گا, اس کے بعد میں جب بھی میں فارغ ہوں اسلام آباد جانا. تو میں نے ان سے پوچھا ڈپٹی وزیر اعظم صاحب سے کہ جی آپ اپنے جو میڈیکل عملہ ہے ان سے بات کر کے بتائیں کہ کیا یہ میڈیکلی اس بچے کو بھیج سکتے ہیں پاکستان, باقی اس کی ٹریٹمنٹ پاکستان میں ہو جائے گی, کیا اس پوزیشن میں ہے. تو انہوں نے آپس میں کنسلٹیشن کی 2-3 منٹ, تو انہوں نے کہا جی کہ ہاں آپ ان کو لے کے جا سکتے ہیں. تو میں نے پھر کہا کہ اپنی امبیسی کو, اپنے سفیر صاحب کو, کہ ان کے جو بھی پیپر ورک ہے امیگریشن اور جو بھی ہاسپٹل کا بھی سارا پروسیس کریں, کیونکہ اس وزٹ کے بعد میں نے ڈپٹی وزیر اعظم سے فارمل میٹنگ کرنی تھی تفصیل کے ساتھ, اور اس کے بعد میں نے ان کی وزارت خارجہ اپنے ہم پلہ جو وزیر خارجہ ہیں ان کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی, تقریباً 1-1.5 گھنٹہ بھی لگنا تھا. میں کہ اس دوران اس بچے کا سامان اور اس کے جو ہاسپٹل سے جو بھی پیپر ورک ہے اور ساتھ جو لیگل اور جو امیگریشن سارا پروسیس مکمل کر لیں. تو اللہ کا شکر ہے کہ اس بچے کو میں شاہ زیب اس کا نام ہے, میرا خیال ہے کہ وہ نیوز میں بھی رہا ہے وہ نام. تو ان کو اس بچے کو پھر میں نے وہ بائی دا ٹائم اگلی میٹنگ میری جناب نائب وزیر اعظم سے ہوئی, تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ یہ کچھ ہوا ہے آپ کیا کر رہے ہیں. انہوں نے کہا جی کہ ایک تو ہم آپ کو شور کرتے ہیں کہ یہ بڑا ان ایکسپیکٹڈ انسیڈنٹ ہوا ہے, اسٹوڈنٹس کے درمیان پہلے چند دن پہلے کوئی چھوٹی موٹی کلیش ہوئی, اور وہ صرف پاکستان اسپیسیفک نہیں تھی, اس میں پاکستانی بھی اسٹوڈنٹس تھے, بنگلہ دیشی بھی تھے, انڈین بھی تھے, اور عرب اسٹوڈنٹس بھی تھے, عرب ممالک سے بھی اسٹوڈنٹس تھے. انہوں نے کہا جی کہ بس وہ اب تو وہ اسٹوڈنٹس ان کو مٹھائیاں لے کے جا رہے ہیں اور ان کو جو نیشنلز ہیں ان کو جا کے پھول لے کے جا رہے ہیں. تو میں آپ کو بالکل 100% گارنٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں, جو کہ ہمارے سفیر صاحب نے بھی کنفرم کیا کہ بالکل حالات نارمل ہیں, کوئی کسی قسم کا فکر نہیں ہے اور ساری چیزیں ٹھیک ہے. میں نے ان کو کہا کہ جنہوں نے یہ کیا ان کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں. تو انہوں نے بھی مجھے اپنے صدر صاحب کے گریٹنگز بھی دیں اور میسیج بھی دیا. انہوں نے کہا جی کہ ان کے صدر صاحب نے پرسوں جب ہم آستانہ میں تھے تو ایک پبلک انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے یا سپیچ کی ہے کہ اس طرح کا خدا نہ خواستہ جو واقعہ ہوا ہے اس کو میں کسی قیمت پہ ٹالریٹ نہیں کروں گا. یہ جو فورن اسٹوڈنٹس ہیں, یہ جو فورن ورکرز ہیں, وہ ہمارے بہت ویلیوبل گیسٹ ہیں, وہ اس ملک میں وہ آپ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. جو ورکر ہیں وہ آبویسلی ان کی اکانومی کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں, جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی انڈائریکٹلی کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں, وہ فورن کرنسی میں فیسیں پے کر رہے ہیں, اپنے ایکسپینسز پے کر رہے ہیں, ان کے پیرنٹس بھجوا رہے ہوں گے. تو انہوں نے کہا جی کہ زیرو ٹالرنس ہے, اور ہم آئیڈینٹیفائی کر کے ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کافی انہوں نے لوگوں کو یعنی اریسٹ کیا ہے, اور ہم نے یہ بالکل ہمارے صدر صاحب نے یہ ڈکلیئر کیا کہ کسی بھی قیمت پہ یہ قابل قبول نہیں ہے خدا نخواستہ دوبارہ. تو انہوں نے غالباً کہا کہ اگر آئندہ ایسا واقعہ ہو جو مجھے انہوں نے کوٹ کیا ہوا تو میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا, اور وہ پھر قرار واقعی میں سزا ان کو دوں گا. دوسری جو میری ایشو جو کہ میرے فرینکلی مجھے پہلے نہیں پتا تھا, میں تھوڑی سی حیرانگی ہوئی, مجھے سفیر صاحب نے بتایا کہ وہاں کوئی 1100 ہمارے ورکرز ہیں جو کہ ایجنٹس کے ذریعے
वहाँ गए हुए हैं, जैसे टूरिस्ट के तरीके पे ये चले जाते हैं, लेकिन काम कर रहे हैं मिलों में और उनका वीज़े वूज़े और कोई लीगल नहीं है, और हुकूमत ऑब्वियसली उनको चेज़ कर रही है उनको डिपोर्ट करने के लिए। ज़ाहिर है कि हमने भी, आपको याद है कि यहाँ भी अगर ऐसी सिचुएशन तो हम भी ना छोड़ें, अगर पता हो तो अथॉरिटीज़ को। तो मैंने सोचा कि मैं इस मौके को अवेल करके, और ज़ाहिर है वो बहुत सिंपैथी फैक्टर भी है उनका, तो मैंने उनको ये गुजारिश की कि आप मेहरबानी करें, इन 1100 जो अब आ चुके हैं, काम भी कर रहे हैं, आपको ये भी कह रहे हैं कि बड़े कोई कभी उन्होंने कोई लॉ को नहीं ब्रेक नहीं किया, लॉ अबाइडिंग लोग हैं सारे आपके पाकिस्तानी, और बड़े मेहनती हैं, हमारी इकॉनमी में अपना मेहनत करके हिस्सा डाल रहे हैं। तो मैंने कहा फिर एक फेवर करें कि इनको आप बजाय डिपोर्ट करने के इनको आप रेगुलराइज कर दें, इनको आप प्रॉपर वीज़ा दे दें, ताकि ये 1100 फैमिलीज जो हैं वो एक उस सारा तकलीफ़ और उस प्रोसेस में ना गुजरे। तो मैं मशकूर हूँ वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर आज़म किर्गिस्तान का, कि उन्होंने फौरी तौर के ऊपर मुझे कहा कि एक्सीलेंसी वी विल ऑनर योर रिक्वेस्ट एंड विश, आई विल गेट इट अप्रूव्ड बाय द नेशनल सिक्योरिटी, उनकी कमेटी है, एंड ऑल्सो फ्रॉम द इमिग्रेशन मिनिस्ट्री एंड अथॉरिटीज़। तो वो अल्लाह का शुक्र है कि चलें 1100 फैमिली जो हैं वो बजाय तकलीफ़ में और सारी डेपोटेशन के प्रोसेस में पड़ें, तो वो ऑब्वियसली एक हमारी अच्छी एक अचीवमेंट हो गई कि वो फैमिलीज़ के लिए सहूलत हो जाएगी, और वो लोग इंशाअल्लाह हम उसको चेज़ भी करेंगे। सेक्रेटरी साहब को मैंने शेयर कर लिया है कि उसको फॉलोअप करेंगे फॉरेन अफेयर टू फॉरेन अफेयर मिनिस्ट्री। तो ये मैंने फिर नेक्स्ट मीटिंग में उनके वज़ीर ख़ारजा को भी ये बता दिया कि आपके नायब वज़ीर आज़म से ये बात हुई है, तो चूँकि हमारी मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर आपसे इस सब्जेक्ट में भी इंटरेक्ट करेगी, तो आप ज़रा मेहरबानी करके, यू आर मेंबर ऑफ द कैबिनेट, तो आप इसको करें। अगली जो बात थी वो मैंने इनको अपने सफ़ीर साहब को कहा था कि कुछ स्टूडेंट्स को जो फ़्लाइट जो भी जा रही हो, तो मुझे कुछ स्टूडेंट्स को मिलवाएं एयरपोर्ट के ऊपर, क्योंकि ज़ाहिर है टाइम शॉर्ट था, और इस सारे प्रोसेस के बावजूद भी तकरीबन रात 12:30 बजे हम इस्लामाबाद पहुँचे हैं। तो एयरपोर्ट पे उन्होंने कुछ नुमाइंदे स्टूडेंट्स के बुलाए हुए थे, और मैंने उनसे बड़ी तफसील से बात की, और उन्होंने ये जो स्टूडेंट्स थे वो उन्होंने तो शुक्रिया भी किया, और अपना सेटिस्फैक्ट्री उनकी सेंटिमेंट्स थे, लेकिन मैंने जहाँ मैंने अपना सफ़ीर साहब को भी बताया कि ये वहाँ क्या ऐसी चीज़ें हैं कि यानी क्यों इतना बड़ा प्रोसेस हो गया और इतना बड़ा सान्या हो गया, और स्टूडेंट्स को अब ज़्यादा वहाँ स्केयर है, खौफ तारी है, मेरा ख्याल, ये मेरी अपनी असेसमेंट है। और ये मैंने उनके नायब वज़ीर आज़म को भी, उनके वज़ीर ख़ारजा को भी कहा कि अब आपका ये भी ज़िम्मा है कि आप अपने डेलीगेशन सीनियर लोगों को उनको मिलें, हमारे लोगों को हॉस्टल्स में अपनी रिप्रेजेंटेटिव्स भेजें, और उनको आप एक्सप्लेन उनको भी आप भी करें, हम तो कर ही रहे हैं जो भी हमने एक्शंस लेने हैं। तो ये जो डेवलपमेंट्स हुई हैं वहाँ, उसको अपनी तसल्ली के लिए और अपना मिनिस्ट्री की तसल्ली के लिए, और ऑन टॉप ऑफ दैट वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की तसल्ली के लिए मैंने ये फ़ैसला किया है कि हम एक इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे रहे हैं आज ही। उसकी सरबराह होंगे हमारे एडिशनल सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन मोहम्मद सलीम साहब। ये बेसिकली फैक्ट फाइंडिंग ये इनकी होगी कि ये डेवलपमेंट्स कैसे हुई, क्यों हुई, ये ऑल जो रेलेवेंट लोग होंगे, चाहे वो किर्गिज़ गवर्नमेंट के हों या हमारी अपने मिशन के लोग हों, उनसे ये इंटरेक्ट करेंगे, और ये भी असेस करेंगे, इनका जो TOR में ये भी होगा कि हैंडलिंग ऑफ इशू, यानी जो कुछ हुआ उसमें हम कितने, हमारा मिशन ने कितना अपना जो फ़र्ज़ है वो अदा किया। आपको याद है कि उन्होंने एक 2 हेल्पलाइन भी व्हाट्सएप हुई, वो उन्होंने कायम की, और लेकिन देखिए एक साइड ऑफ द स्टोरी इज़ नॉट इनफ। सो मैं इसलिए मैंने सेक्रेटरी साहब से मशवरा करके ये मैंने फ़ैसला किया है कि ये फौरी तौर के ऊपर इंक्वायरी कमेटी
آج یہ اس کو نوٹیفائی کر دیا جائے گا اور یہ 2 ہفتے کے اندر اندر اپنی تمام فائنڈنگز کے ڈیولپمنٹس کا بیسس کیا تھا، اسٹوڈنٹس کے ساتھ جو ہمارا مشن کتنے حد تک کامیاب ہوا اور یہاں نوبت کیسے پہنچی، تو یہ 2 ہفتے کے اندر اپنی رپورٹ دے گا۔ یہ کمیٹی آج ہم شام سے پہلے نوٹیفائی کر دیں گے اپنے پروسیس کو مکمل کر کے، جو انٹرنل پروسیس ہے۔ جہاں تک اسٹوڈنٹس کا تعلق ہے، جیسے میں نے کہا کہ اب شیئر سکیئر یا ڈر خوف جو ایک بیٹھ جاتا ہے، وہ ظاہر ہے کہ بچے ہیں، تو اب تک حکومت نے اور جو کمرشل فلائٹس ہیں اس کے ذریعے آج تک 3233 اسٹوڈنٹس آ چکے ہیں واپس، اور 513 اسٹوڈنٹ جو ہیں جو فلائٹس ارینج ہوئی ہیں فیڈرل گورنمنٹ نے کی ہیں، اور 290 اسٹوڈنٹ جو کے پی نے ایک رپورٹڈلی کو ارینجمنٹ کی ہے فلائٹس کا، تو یہ مل کے 4036 اسٹوڈنٹ جو ہیں ہوپ فلی آج رات 12 بجے تک وہاں سے ورچولی نکل چکے ہوں گے۔ یہ بہت بڑا نمبر ہے 4000 اسٹوڈنٹس کا۔ حکومت پاکستان جو ہے وہ اس کو کلوزلی مانیٹر کرے گی، پرٹیکولرلی وزارت خارجہ، اور جو بھی کوئی ایکشن ہوگا انشاءاللہ ہم وہ فوری طور کے اوپر لیں گے۔ یہ کمیٹی اپنا فرض ادا کرے گی۔ تو میرا خیال تھا کہ آپ کے ذریعے میں قوم کو بھی یہ ساری جو ڈیولپمنٹ ہے، کل آپ کہہ لیں کہ کل پاکستان کے 5 بجے سے لے کے رات 12:30 بجے تک پہنچنے تک، جو 5 بجے میں پاکستانی ٹائم آستانہ سے روانہ ہوا اور پھر رات 12:30 بشکک پہنچ کے یہ تمام میٹنگز کر کے ہاسٹل میں ان کے ہاسپٹل میں وزٹ کر کے اس بچے کو ساتھ لے کے، تو ہم تقریباً 12:30 یہاں پہنچے تھے۔ تو یہ ساری کارروائی جی اب تک کی۔ عدیل بشیر صاحب۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نیوز بریفنگ کر رہے تھے اسلام آباد میں، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ حکومت کرغزستان معاملے پر انکوائری کمیٹی بنا رہی ہے، یہ فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی ہوگی۔ آج ہی انکوائری کمیٹی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ آپ نے لکھا ہے 4436 آج تک پورے ہو جائیں گے۔ کیا قازقستان گورنمنٹ کے ساتھ آپ نے کوئی ڈسکشن کی ہے کہ یہ اتنا خرچہ کر کے یہاں سے وہاں چلے گئے، اور ان کا مستقبل کیا ہوگا؟ کیا وہ پاکستان کے ساتھ کوئی بات کریں گے؟ فیوچر ان کا کیا ہوگا؟ اور دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ 1100 کچھ جو فگرز آپ نے بتائے کہ یہاں سے وہاں چلے گئے، یہ جس بھی انداز میں کہ وہاں پہ لیگل تو نہیں، پاکستان سے یہ لوگ کیسے چلے گئے؟ کون سے ایسے لوگ ہیں ایف آئی اے کے ہیں، دیگر ہیں جنہوں نے ان کو سپورٹ کیا؟ کیا وزارت خارجہ اس پہ کوئی ایکشن لے گی؟ تھینک یو۔ دیکھیں، جہاں تک آپ کا پہلا سوال ہے کہ دیکھیں ایک ڈپلومیٹک نارمز ہوتی ہیں اور ان کے حساب سے تو ایوری تھنگ از انڈر کنٹرول ناؤ۔ وہ مجھے بار بار گارنٹی کے لفظ بھی انہوں نے یوز کیا کہ ہم آپ کو گارنٹی کرتے ہیں کہ ایک تو بالکل امن ہے، دوسرا انہوں نے گارنٹی کیا کہ اس طرح کا واقعہ نہیں ہم ہونے دیں گے، تیسرا انہوں نے گارنٹی کیا کہ جنہوں نے کی ہے پرپیٹریٹر جو ہیں ان کو ہم کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ تو ڈپلومیٹک مشن میں اور ڈپلومیٹک تعلقات میں یہ نہیں ہوتا کہ ہم ان سے کہیں کہ جی ہمارے یہ بچوں کو کتنے پیسے لگے اور وہ یہ ان کی البتہ فیوچر کیا ہوگا۔ ایک تو یہ ہے کہ ان کو سوچ سمجھ کے بچوں کو جانا چاہیے۔ یہ موقع نہیں ہے کہ اس بات کو میں زیادہ ڈیبیٹ کروں، لیکن جو میڈیکل ایجوکیشن ہے وہ آلریڈی ان کوشچن ہے۔ جو یہ بچے آتے ہیں ان کی پی ایم ڈی سی سے، ان کی ہائر ایجوکیشن کمیشن والے ان کو ریکگنائز نہیں کرتے، بہت لمبا پروسیس ہے۔ تو ایسی تعلیم ہم لینے کیوں جائیں؟ یہ ایکچولی یہ میسیج ذرا اچھا نہیں جائے گا۔ دوسری طرف میں آپ کو تھوڑا سا کوڈڈ یا بریف میں عرض کر رہا ہوں کہ ہم آلریڈی ایک کمیٹی میری سربراہی میں پرائم منسٹر نے بنا دی ہے کہ ہم اس کو بھی دیکھیں کہ اس کا ہم کیا حل نکالیں کہ ہمارے بچے جو ہیں جو میڈیکل ایجوکیشن لینا چاہتے ہیں ان کو ہم پاکستان میں مزید کالجز، میڈیکل کالجز کی پرمیشن کن کنڈیشنز پہ دی جا سکتی ہے، کیوں ہونی بجائے وہاں بھی پرائیویٹ سیکٹر بھرا ہوا ہے اور وہاں جاتے ہیں اور یہاں آ کے پھر ان کی ڈگری ریکگنیشن کا مسئلہ بن جاتا ہے۔ تو یہ اس کو ہم سیپریٹلی ہم اس کو ڈیل کر رہے ہیں۔ ایکسکیوز می۔ جہاں تک آپ نے دوسرا سوال کیا، میں آبویسلی اپنے جو کولیگ ہیں انٹیریئر منسٹر صاحب، ان کے یہ یعنی رولز آف بزنس ان کے نیچے آتا ہے، تو ظاہر ہے کہ جی یہ اگر 1100 پاکستانی گئے ہیں تو گئے تو یہ
وہ کسی ویزے پہ ہیں ایجنٹس کے ذریعے. یو گو ایز وزٹر, یو گو ایز ٹورسٹ, تو وہ ویزے آسان مل جاتے ہیں. وہاں جا کے پھر واپس جو آپ کا ہوتا ہے اسٹے وہ آتے نہیں ہیں اور پھر وہاں نوکری لے لیتے ہیں. مل ظاہر پرائیویٹ بزنس ہے, وہ لے لیتے ہیں ایز لیبر ان کو. تو یہ اتنا سادہ نہیں ہے میرے بھائی کہ جی بس وہ گئے کیوں, کیسے گئے. ہو سکتا ہے یہاں سے وہ لیگلائز طریقے سے پاسپورٹ بھی ہوگا, ایک ویزا بھی ایجنٹ نے کیا ہوگا. میں نے ان کو یہ کہا ہے وہ ان کو مین پاور کی ضرورت ہے. وہ اپنا انفراسٹرکچر بلڈ کرنے کے لیے بہت بڑے ایک میگا پلان کر رہے ہیں ان کے صدر صاحب اور ان کی کابینہ. انہوں نے مجھ سے شیئر کیا اور میں نے کہا کہ ہمارے تو 25 لاکھ لوگ سعودی عربیہ میں اور قریباً 15 لاکھ لوگ اپنا دبئی میں اور UAE میں, ابو دھابی میں, یہ انفراسٹرکچر میں ان کا بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے. تو ہمارے بڑے اچھے, وہ انہوں نے بھی کہا کہ آپ کے جو ورکر ہیں آپ کے پاکستان سے وہ بہت اچھے ہیں, بڑے محنتی ہیں, وہ بڑے قانون کی پاسداری کرتے ہیں, کبھی ان کو لا نہیں توڑا. تو میں نے کہا پھر ہم سے آپ مین پاور لیں, لیکن ایجنٹوں کے ذریعے نہیں, آپ ہم سے مین پاور لیں گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ. اور یہ میں نے نائب وزیر اعظم سے بھی بات کی اور یہ میں نے ان کے وزیر خارجہ صاحب سے بھی بات کی کہ اگر آپ کو مین پاور چاہیے انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنے کے لیے, آپ کے صدر کی جو ویژن ہے اور جو پلان ہے, تو آپ ہماری حکومت کے ذریعے آپ کریں. ہم نے آلریڈی یہ پالیسی اختیار بنا لی ہے کہ جی ہم جو اپنی لیبر ہے یا اپنی مین پاور ہے اس کو ہم بالکل انسکلڈ اور را نہیں بھیجیں گے. ہم ان کو تھوڑی ٹریننگ دیں گے, ان کو تھوڑی لینگویج کا کورس کروائیں گے ان کو, تاکہ وہ ان کو بہتر سیلری بھی ملے اور وہ بہتر کنٹریبیوٹ بھی کر سکیں. تو انہوں نے اس پہ بھی اتفاق کیا ہے کہ جی ہاں ہم آپ سے گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ پہ آئندہ جو ہمارا پلان ہے ایک دفعہ اپروو ہو کے امپلیمنٹ ہوگا تو آپ سے مین پاور بھی امپورٹ کریں گے. راجہ محسن اعجاز. سر تھینک یو ویری مچ. جو جس طریقے کا آپ نے دورہ کیا ہے امیزنگ تھا. ہم تو میں خبریں بنا رہا تھا اور جس سپیڈ سے آپ ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہے تھے اور ایک بڑا زبردست کام کیا آپ نے پاکستانی اسٹوڈنٹس کے لیے. سر میرا 2 سوالات ہیں چھوٹے. ایک یہ کہ یہ جو طلباء ہیں ان کی تعلیم جاری رکھنا یہ بھی ایک بڑا اب ایک چیلنج ہوگا, کیونکہ ان کو دوبارہ وہ کانفیڈنس دینا تاکہ یہ بغیر کسی خوف کے وہاں پر جا کے دوبارہ وہ سلسلہ شروع کر سکیں. ظاہر ہے کافی سارے اپنی تعلیم کے درمیان میں. تو سر اس حوالے سے کوئی حکام سے بات ہوئی؟ اور سر دوسرا سوال یہ کہ آپ کی وہاں پہ ایک طلباء کے گروپ سے ملاقات بھی ہوئی ایئرپورٹ پر, جیسے آپ نے بتایا تفصیلی بات ہوئی, تو کیا اس بات چیت میں طلباء کی جانب سے کوئی کمپلینٹس کی گئی ہیں جس کے بعد آپ نے انکوائری کمیٹی بنا دی ہے؟ تھینک یو سر. شکریہ بھائی. یہ جو اسٹوڈنٹس کی جو ہے نا جی, ایک تو جو فائنل ایئر میں ہے نا اس وقت, وہ تو میرا خیال ہے کہ دے ول بی کین ٹو اسٹے تاکہ اپنی ڈگری لے کے آئیں. اب جن کا فائنل ایئر ہے, جو پروسیس میں تھے فرسٹ اسٹیج, سیکنڈ اسٹیج, تھرڈ اسٹیج, وہ کافی یہ جو لوگ آئے زیادہ وہ لوگ آئیں. لیکن جیسے میں نے آپ کو عرض کیا کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے آلریڈی ایک کمیٹی میری سربراہی میں بنا دی ہے. میں آستانہ میں تھا. ہم اس کو یہ سارے جو یہ ایلیمنٹس ہیں اور یہ ساری جو پاسبلٹیز ہیں کہ ہم کیسے جو اسٹوڈنٹس آگے ان کو کیسے ہیلپ کر سکتے ہیں, ان کی کیٹیگرائزیشن کر کے کہ کون سا فرسٹ ایئر میں تھے, کون سیکنڈ میں, اور جو لوکل میڈیکل کالجز ہیں ان کو بھی انوالو کریں گے. آپ نے جمعہ کو میٹنگ رکھی ہے عرفان صاحب, میں نے آپ کو آستانہ سے کہا تھا, وہ ہم نے پہلی میٹنگ جمعہ کو رکھ لی ہے. سو ہم وی آر کانشیس آف اس کے جو بائی ایشوز ہیں وہ بھی دیکھ رہے ہیں, کیونکہ وہ خوف میں یا اس انسیڈنٹ کی وجہ سے اب وہ ایک جب درجن لوگ جاتے ہیں تو درجن پیچھے, اور وہی انہی سینٹیمنٹس کے ساتھ پھر وہ ڈر خوف, تو وہ اس کو بھی ہم نے ہینڈل کرنا ہے. بٹ وہ سیپریٹ وہ ایجنڈا چل رہا ہے ساتھ ساتھ. وہ مجھے آستانہ میں ان کا نوٹیفیکیشن ملا اور میں نے اپنے DG FMO عرفان شوکت صاحب کو وہیں سے کہہ دیا کہ آپ اس کی میٹنگ کوشش کریں کہ جمعے کو فکس کر لیں. میٹنگ پہلی فکس ہو چکی ہے, تو انشاءاللہ ویل ڈو اور بیسٹ. ہمارے بچے ہیں جی, ہمارے ہیں. اور لیکن جو آپ نے کہا کہ کیا وہ اسٹوڈنٹس کو ملا, وہ ویسے بائی اینڈ لارج شکریہ ادا کر رہے تھے اور وہ کوئی ایسے ایجیٹیٹو نہیں تھے. اب جو اسٹوڈنٹس تھے ان کے سینٹیمنٹس نہیں تھے, لیکن وہ یہ ضرور کہہ رہے تھے, انہوں نے بلکہ یہی ایشو کی جو کہ اس وقت یہ اس واقعے سے ڈائریکٹلی ریلیٹ نہیں کرتی, کہ انہوں نے مجھے
चंद पेपर दिए कि जी हमारी जब हम वापस आते हैं तो हमारी PMDC और हायर एजुकेशन कमीशन की रिकग्निशन के हवाले से हमारी मदद कर दे। अब ये फ्रैंकली बड़ा सीरियस मसला है। एक तरफ आपका प्रॉपर अपना आपका सिस्टम जो है मेडिकल का बहुत रोबस्ट है, सारी दुनिया में आपके कॉलेजेस किंग मेडिकल और सारे जितने बड़े बड़े पाकिस्तान के कंट्रीब्यूटर्स हैं वो दे बेस्ट प्लेस्ड इन द वर्ल्ड नाउ यहाँ से मेडिकल एजुकेशन लेके। लेकिन अगर हमने किसी भी यानी स्टैंडर्ड को कॉम्प्रोमाइज़ करके उसको हमने कोई दिया तो ये अच्छा मैसेज नहीं होगा। मैं उस वजह से थोड़ा सा यानी केयरफुल हूँ। बहरहाल मीटिंग में ये जो जितने मेडिकल रिलेटेड प्रोफेशन के लोग हैं उनको बुलवा रहा हूँ इंशाल्लाह, और जुमे को हम पहली मीटिंग करेंगे। ये इसका ज़ाहिर हमें भी उतना जो आप आई नो वेयर यू आर कमिंग फ्रॉम कि आप चाहते हैं कि अब वो आ गए तो बेचारे उनका क्या फ्यूचर होगा, इन सबको हम इंशाल्लाह डाटा को कैटराइज करके देखेंगे कि क्या क्या कर सकते हैं। हाउ दी लोकल मेडिकल कॉलेज इवन प्राइवेट जो है हाउ दे कैन पैटर्नाइज एंड टेक केयर ऑफ दी स्टूडेंट्स। आफ्टर ऑल यहाँ से बेचारे चले गए थे, कोई पहले साल में होगा, कोई दूसरे में होगा, कोई तीसरे में होगा। तो इंशाल्लाह दिस इज ऑन दी एजेंडा ऑफ रडार ऑफ द गवर्नमेंट। Thank you, Excellency. Two brief questions. Number one, I could recall Wuhan crisis where students rushed like this, but then, you know, after stabilization of the situation, they wanted to go back, but there was a lot of resistance from Chinese side. Maybe they were termed as troublemakers. So you have meetings with them, you've been on the ground. Whether you would advise the students or the parents to recall them back, or you feel personally that the situation is now okay and the students should be there instead of rushing back. Second question is, inquiry, obviously this is administrative matter, but in the countries like Kyrgyzstan, we have very small missions, 2-member mission, 3-member mission. Community is 10,000, 12,000 and 10 million diaspora all around the world. There was a proposal of cut of funds equally applicable to foreign missions and MOFA. So how can I expect from 2-member mission to perform in a crisis or conflict like situation? Thank you. जनाब काजी साहब आपने 3 सवाल किए हैं, मैं कोशिश करता हूं कि तीनों का जवाब दूं। आपने कहा कि वुड आई एडवाइस कि वो ना आए या आए। मैं समझता हूं कि जो मुझे उन्होंने अथॉरिटीज़ ने एक्सप्लेन किया, एंड आई हैव नो रीज़न टू डिसबिलीव एट दैट हाईएस्ट लेवल, डिप्टी चेयरमैन ऑफ द कैबिनेट, फिर फॉरेन मिनिस्टर साहब, उन्होंने, और फिर कोई आप देखें कि जुमे की रात के बाद कोई खुदा न खासा वाक़या भी कोई नहीं हुआ। तो लेकिन ये अब पेरेंट्स और स्टूडेंट्स का मामला है, हम उनको इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते। आपने बिल्कुल बजा कहा, और मैं ये अपना मेरे साथ मेरे जो कॉलीग सफ़र कर रहे थे रात वापसी पे, मैं उनको यही कह रहा था कि होगा ये कि जब सेटल हो जाएगा चंद हफ्तों में तो देन दी स्टूडेंट्स विल लाइक टू गो बैक अगेन। तो ये अब सोच समझ के जिसने आना है उसको हम रोक नहीं सकते, ना गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को रोकना चाहिए, उसको हम फैसिलिटेट करेंगे। जो यहाँ आके नहीं जाना चाहेंगे उसके लिए हम क्या सोच रहे हैं, कैसे हैंडल करेंगे, वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी है कि हमने प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक कमेटी बना दी है पीर को, और उसको इंशाल्लाह हम सारे डायमेंशन से देखेंगे। जहाँ तक आपने फरमाया कि हमारा वहाँ 2-member कमीशन है, ये इसी तरह ही है, लेकिन इसको जो ये इशू हुई तो इसको बीफ अप करने के लिए जनाब सेक्रेटरी साहब ने मुझसे इजाज़त मांगी कि हम यहाँ से उनको 2 अपने सीनियर लोग और भेज दें, और 2 हमने यहाँ से भेजे, और कुछ हमने जो लोकल नेबरिंग मिशंस हैं वहाँ से भी बीफ अप किया। तो ये तो देखिए, ये दूसरी तरफ ये होता है कि फिर जहाँ छोटा स्टेशन है अगर बहुत खर्चा होता है वो भी अंडर पब्लिक क्रिटिसिज्म आता है। हम अब इस वाक़े की वजह से इस तरह सोच रहे हैं, अगर ये बिल्कुल पीसफुल होता तो हम कहते हैं जी इतने पैसे क्यों खर्च कर रहे हैं, वहाँ तो ज़रूरत ही नहीं है, आपने 10 बंदे रखे हुए। तो ये मोफा जो है सारा सोच समझ के अपने मिशन का साइज़ का तयन करता है। तो आपने देखा कि क्राइसिस हुआ, फौरी सेक्रेटरी साहब ने मुझसे रब्ता किया, बल्कि हमारा टेलीफोन पर रब्ता हुआ कि ये हो गया है,
बंदे मैं भेज दूँ सीनियर दो, मैंने कहा बिल्कुल भेज दे, बंदे चले गए, लोकल मिशन से इन्होंने मोबिलाइज कर दिए, तो हमने बीफ अप कर दिया, वहाँ हमने मज़ीद उनको अपना ह्यूमन रिसोर्स दिया मिशन को, डिप्लोमेटिक अपने दूसरे जगह से, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला खैर करेंगे। होप आई आंसर्ड योर क्वेश्चन जी।